सीक्वेंस में शायद आखिर में आना था, लेकिन एहसान भाई तो एहसान भाई और सुल्तान भाई ने कहा कि ये जो दुबई का कॉन्सेप्ट है इसमें हम थोड़ी सी गुफ्तगू जो एहसान साहब ने की है उसको कंक्लूड करें। ब्लू वर्ल्ड सिटी का ये ख्वाब वो ख्वाब है जो मैं समझता हूँ मेरे से पहले नदीम एजाज साहब ने देखा, क्योंकि वो मेरे से उम्र में 1 साल बड़े हैं। तो इन्होंने ये ख्वाब यहाँ देखा और मैं बताता होता लोगों को, इन्होंने इस प्रोजेक्ट का नाम वर्ल्ड सिटी रखा हुआ था। और अल्हम्दुलिल्लाह ये अपने तईं जो अल्लाह पाक ने इन्हें वसाइल दिए थे, इनकी फैमिली हिस्ट्री में रकबे अल्हम्दुलिल्लाह इनके अजीज़ व कारब के पास भी थे, इनके पास भी थे, वरासती रकबे थे। तो नदीम साहब ने और नईम एजाज साहब ने और इनकी पूरी फैमिली ने, नदीम एजाज साहब ने, जो अल्लाह पाक ने इन्हें इसबाब और वसाइल अता किए हुए थे उसके तहत ये यहाँ पे लगे हुए थे अल्हम्दुलिल्लाह। और एक अच्छा मैग्नीट्यूड इन्होंने रकबे का हासिल कर रखा था। जिस वक्त अल्लाह पाक ने हमारा इनसे मुलाकात करवाई, ताल्लुक़ बनवाया, और मैंने इतनी सी दरख्वास्त की कि आप अपने वर्ल्ड सिटी के पीछे हमारा छोटा सा ब्लू जोड़ दें, और इन्होंने जोड़ लिया और ब्लू वर्ल्ड सिटी बन गया, मार्ज़ वजूद में आ गया अल्हम्दुलिल्लाह। जिस वक्त आप दुनिया का नक्शा भी देखते हैं, ग्लोब देखते हैं, तो वो भी अल्लाह पाक ने नीला ही बनाया हुआ है। दुनिया में पानी है, ऊपर आसमान है, सब कुछ नीला है, उसकी खलकत है। और अल्लाह का एहसान है कि फिर हमें एहसान साहब मिल गया। अल्लाह का ये ख़ास एहसान है कि हमें एहसान साहब मिल गए। मलक साहब ने बड़ी कोशिश की कि, और भी बहुत सी कोशिशें की, हम मलक साहब को दुआएं देते हैं, आपको हमारे बुज़ुर्ग हैं। पाकिस्तान में जो बात हक की है वो करने वाली है। मलक साहब के बारे में डिफरेंट व्यूज़ लोग रखते हैं, लेकिन जो हक सच बात है कि इस मुल्क में जितने भी डेवलपर्स हैं हम सब जैसे, उनके उस्ताद मलक रियाज साहब, और उसमें हमें उन सब के लिए तालियां बजानी चाहिए। और मुझे मलक साहब से या नदीम साहब को हमें कोई गर्ज नहीं है। ये और बात है कि हमारी उनसे रिसेंटली मुलाकात हुई, उनकी काइंडनेस थी, उन्होंने अपने घर पे हमें दावत दी। वो बाइस फ़ख्र हैं, फ़ख्र पाकिस्तान है। हम सब ने अगर डेवलपमेंट सीखी है तो मलक रियाज साहब से सीखी। और एहसान साहब भी उनके शागिर्द हैं और वो मानते हैं कि उनके शागिर्द हैं। ये उनके पहले टाउन प्लानर हैं और जो पिछले 23 साल से उनके साथ मुंसलिक हैं। और हमने इनसे रिक्वेस्ट की, जिस वक्त बैरिया से इनका सफ़र जुदा हुआ तो उस वक्त ही वॉज वेरी काइंड, इन्होंने हमारे साथ ये सफ़र शुरू किया। तो डे 1 से जो हमारी पहली सड़क भी बनी है वो एहसान साहब ने डिज़ाइन की। नहीं तो यहाँ के पहाड़ी सिलसिले में कहाँ से नाला गुजारना है, कहाँ से हमने बरसाती नाले गुजारने हैं, कहाँ से दरियाओं को कैसे टैकल करना है, वो हमारी समझ नहीं थी। मैं आर्किटेक्ट ज़रूर हूँ, टाउन प्लानिंग मेरा शोबा नहीं है। एज अ कंसल्टेंट हम जो ये रहनुमाई फरमाते हैं उसको समझ लेते हैं और उसको एग्जीक्यूट करने में हमें बीइंग अ कंसल्टेंट आसानी होती है, लेकिन ये हमारा शोबा नहीं। तो अल्लाह पाक का ये ख़ास करम है कि जो इनका 22-23 साल का तजर्बा जो कि बैरिया में इन्होंने हासिल किया, और भी दुनिया में, एहसान साहब को मैंने देखा बिल्कुल भी लालच नहीं करते। इनको सिर्फ एक और एक शौक़ है काम का और अच्छे लोगों के साथ काम करने का। तो ये हमारे लिए बाइस इज़्ज़त है कि इन्होंने हमें चुना और हमारे साथ काम किया। और इनकी रहनुमाई में मैं ये समझता हूँ एक कमाल है जो नदीम एजाज साहब, नईम एजाज साहब, वसीम साहब, इनकी पूरी फैमिली कर रही है। और वो है कि मैं, अल्लाह पाक का ऐसा एहसान है कि हम जो यहाँ मजाक में भी बात करते हैं अल्लाह पाक पूरी कर देता है। तो मैं अक्सर नदीम साहब को कहता होता हूँ कि मुझे लगता है कि हम चकवाल पहुँच जाएंगे ना खरीदारियाँ करते हैं, तो नदीम साहब कहते होते हैं आगे से खास साहब को नवी गाल करो वैसी टप गए होती है। अल्लाह का एक अपना निज़ाम है, वो हिसाब बराबर करता है। अल्लाह पाक, हम भी छोटी छोटी गलतियाँ करते हैं, भुगतते हैं। तो बहरहाल जो बात हो रही थी वो ये हो रही थी कि दुबई बनाने का ख्वाब, और एक कमाल मलक रियाज साहब ने किया कि डेवलपमेंट सिखाई इस मुल्क को। एक कमाल मैं समझता हूँ कि हमें इतनी ही इज्जत दुबई के जो मोहम्मद बिन राशिद हैं उनको देनी चाहिए। एक मुसलमान उठा और उसने रेत में एक शहर खड़ा किया और पूरी दुनिया को उसने हिला के रख दिया। पूरी दुनिया का टूरिज्म, पूरी दुनिया की एयरलाइंस, पूरी दुनिया के एयरपोर्ट्स तंग हैं दुबई से कि ये क्या कर रहे हैं, हमें आउट ऑफ बिजनेस करते जा रहे हैं। तो शेख साहब कमर कस लें, क्योंकि यहाँ पे नदीम साहब ने, नईम साहब ने, एहसान साहब ने, हमने कमर कस ली है कि हमने दुबई से बड़ा शहर बनाना है। दुबई 1.5 लाख किलोमीटर स्क्वायर है, हम इंशाल्लाह 2.5 लाख किलोमीटर बनाएंगे। किलोमीटर नहीं, सॉरी 2.5 लाख किनाल। और नईम साहब आ गए स्टेज पे तो उन्होंने 5 लाख से नीचे ब्रेक नहीं लगानी।
یہ 2-4 دبئی اکٹھے کر کے آپ کو انشاءاللہ پیک کر کے دیں گے. اور جو اس میں خاص بات ہے, میں اتنے سارے یہاں افراد موجود ہیں, میں چونکہ آرکیٹیکٹ ہوں, آرکیٹیکچر کی مثال دوں گا کہ اگر میں نے گھر بنانا ہو تو میں کام کرنے والا ٹھیکیدار لے کے آؤں گا, میں کام کرنے والا وینڈر لے کے آؤں گا, میں کام کرنے والا سپلائر لے کے آؤں گا, اینٹوں والے کو پیمنٹ کروں گا, سریے والے کو پیمنٹ کروں گا. یہ قدوس صاحب بھی میرے دوست بیٹھے ہیں جی, کلاس فیل ہیں, جو ہمارے پروجیکٹ میں گھوڑے بنائے ہیں انہوں نے بنائے ہیں, تو ان کے لیے بھی بہت زوردار تالیاں. یہ گھوڑے آپ کی شان ہے اور بہت سارے گھوڑ سواروں کو کھٹکتے ہیں. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اگر میں نے گھر بنانا ہے تو میں وہ ٹھیکیدار اور وہ تمام افراد کو میں چن کے لوں گا, اور میں اپنے ٹھیکیداروں کے ساتھ لڑائیاں نہیں کروں گا, انہیں گالیاں نہیں دوں گا, اور گالیاں دینے کے بعد انہیں پروجیکٹ پہ نہیں لے کے آؤں گا. تو اگر یہ ملک دبئی بننا ہے, اگر یہ سنگاپور بننا ہے, تو یہاں یہ چور چور کے نعروں سے اور ایک دوسرے کی پینٹیں شلواریں پتلونیں کھینچنے سے نہیں بنے گا. یہ بالکل بھی نہیں بنے گا. نہ یہ اس طرح سے خان صاحب بنا سکیں گے, نہ نواز شریف صاحب بنا سکیں گے, نہ آصف علی زرداری صاحب بنا سکیں گے. ان سب کو ایک ہونا پڑے گا اور وہ کام کرنا پڑے گا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ریاست مدینہ کے قیام سے پہلے عام معافی دے کے کیا تھا. ان سب کو عام معافی دے اور ان کو کہے خدا را اپنا پیسہ اس ملک میں واپس لے آئیں, یہ دبئی اوور نائٹ بن جائے گا. احسان صاحب نے یہ کیلکولیشن کی ہے, وہ کہتے ہیں ملک ریاض صاحب نے نواز شریف صاحب کو ایک پروجیکٹ پرپوز کیا تھا کہ یہ جو اسلام آباد اور پنڈی کے درمیان یہ روڈ ہے, اس کے دونوں طرف اگر آپ ملٹی سٹوری بلڈنگز بنائیں اور حکومت بنانے دیں تو پاکستان کا قرضہ یہ اس ایک سڑک سے اتر سکتا ہے. ایک سڑک سے, پاکستان کی ایک سڑک سے. اور ویسی کئی سڑکیں ہیں بلو ورلڈ سٹی کے اندر. تو ہم یہ آفر کرتے ہیں کہ بھائی جان تھوڑے دنوں کے لیے ملک تعمیری مقاصد کے لیے ہمارے حوالے کریں, ڈیولپرز کے ہاتھ کھول دیں, ملک ریاض صاحب کو اس کمیٹی کا ہیڈ بنائیں. تمام کام کرنے والے ڈیولپرز آپ سب جانتے ہیں کون ہیں, ان کو اکٹھا کریں. اس ملک کا قرضہ یہ ڈیولپر کمیونٹی اتار دے گی. وہ نہ اتارنا چاہے, بلو ورلڈ سٹی اکیلے اتار دے گی انشاءاللہ. تو دعا کریں ہم اس مشن پہ جڑے, اور ہمیں اس ملک میں کوئی ہماری سپورٹ نہیں کر رہا. وہ ہمیں عمران خان صاحب کو ہم ترلے لے لے کے تھک گئے. اب اس گورنمنٹ سے بھی ہم ریکویسٹ کر رہے ہیں, شہباز شریف صاحب سے بھی, نواز شریف صاحب سے بھی, مریم صاحبہ سے بھی. بہت سے لوگوں کو سنوں کی تکلیف ہے, اگر آپ سمجھتے ہیں سنو کیا ہے, لیکن ہم وہ بھی حاضر کرتے ہیں کہ اس ملک کی ترقی کے لیے صرف اور صرف مل جائیں اور ڈیولپمنٹ کریں اور کرنے دیں. یہ سیاست سے نہیں ہونا یہ کام. اگر آرمی چیف صاحب تک یہ پیغام جائے آپ یہ ملک بنانا چاہتے ہیں تو جی ہم اپنا جان مال عزت آبرو یہ ساری زمین اور سارا کمایا ہوا پیسہ پاکستان کی عزت کی خاطر, دنیا میں اسلام کی عزت کی خاطر نشاور کرنے کو تیار ہے. ہم میں سے کسی نے قبر میں لے کے دیا. تو احسان صاحب کے لیے جی بہت بہت تالیاں. یہ وہ شخصیت ہیں جن کی رہنمائی میں ہم انشاءاللہ دبئی ضرور بنائیں گے. آپ سب کی بھرپور تالیاں اور دعائیں ہمیں چاہیے. جزاک اللہ خیر. اللہ کے فضل و کرم سے شعیب اختر صاحب فخر پاکستان ہیں. ان کو کسی تعارف کی, کسی قسم کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اپنی ذات میں ایک مثال ہے, پورا پاکستان جانتا ہے, پوری دنیا جانتی ہے. ابھی انہوں نے قطر میں ہمیں, میں سمجھتا ہوں, ایک عزت سے نوازا پوری دنیا کے. اور یہ میں بڑے فخر سے کہتا ہوں کہ پوری دنیا میں کوئی ریل اسٹیٹ پروجیکٹ ایسا نہیں جو ایک جگہ پہ اتنے لیجنڈز اکٹھے کر سکتا ہو جتنے شعیب صاحب نے اکٹھے. اسی گن تھا کے نہ کسی کا نام آتا تھا ہمیں, نہ ہم کسی کو جانتے. سارے کرکٹ لیجنڈز تھے اور اسی دن ہمیں پتہ لگا. تو یہ صرف کریڈٹ اس بھائی کو جاتا ہے, وہ صرف ان کے لیے آئے تھے. ہمارا کوئی کمال نہیں, واللہ ہمارا کوئی کمال نہیں تھا. وہ صرف شعیب اختر صاحب کی ایک ایک کال پہ آئے تھے, اپنی دوستی نبھانے آئے تھے. یہ اور بات ہے کہ جاتے ہوئے شعیب بھائی نے, ندیم صاحب نے انہیں ایک ایک ولا گفٹ کیا. ایک شان ہے, اللہ پاک نے ایک عزت دی, وہ ہمیں اس بھائی کی وجہ سے ملی. اور جس طرح سے یہ بھائی ہماری عزت کو موٹا دیتا ہے, قدر کرتا ہے, ماتھا ٹھوک کے ساروں کو بتاتا ہے. حالانکہ یہ ہمارے ابھی ریسنٹلی پارٹنر بنے, ہمیں پیچھے سے نہیں جانتے, ہمارا بیک گراؤنڈ نہیں جانتے, لیکن مردم شناس میں سمجھتا ہوں آدمی ہے. ریالٹی جو آن گراؤنڈ ہے وہ اللہ پاک نے انہیں دیکھنے کا موقع دیا ہے.
اور وہ توکل جو اللہ پاک نے انہیں عطا کیا ہوا ہے، اس کی وجہ سے شعیب اختر صاحب وہاں ہماری گواہی دے رہے ہیں جہاں ہمیں بھی نہیں پتا ہوتا، اور کہیں سے ویڈیو آتی ہے کہ شعیب صاحب نے ادھر بھی کہا ہے کہ بلو ورلڈ ڈلیوری دے گی، کیسے نہیں دے گی۔ میں نے ابھی ریسنٹلی ان کی ایک ویڈیو سنی، تو بہت بھرپور ویلکم اور بھرپور تالیاں کھڑے ہو کے کریں گے، سارے بیٹھ کے نہیں کریں گے۔ ایسے لیجنڈ ہیرو نہیں پیدا ہوتے روز روز پاکستان میں جن کا پوری دنیا عزت کرتی ہے۔ تو اگر یہ تحفہ اللہ پاک نے آپ کو یہاں بلو ورلڈ میں دیا ہے، یہ اسٹیڈیم بھی ہم ان کے نام کرتے ہیں، یہ چلائیں گے بھی یہی، یہ سارا جو پروجیکٹ ہے وہ ڈیلیور ہوگا انشاءاللہ شعیب بھائی کے ہاتھوں سے۔